سیالکوت میں خواجہ سراؤں پر تشدد کے خلاف ملک کے کئی شہروں میں خواجہ سرا سڑکوں پر نکل آئے اور اپنے مخصوص انداز میں احتجاج کیا۔ گوجرانوالہ میں خواجہ سراؤں نے سیالکوٹی دروازے سے گنڈلہ والا اڈے تک احتجاجی ریلی نکالی اور تھمکے لگاتے ہوئے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ خواجہ سراؤں کی ریلی کے باعث جی ٹی روڈ پر ٹریفک مکمل طور پر جام ہونے سے گاڑیوں کی لمبی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ متعدد مقامات پر شہریوں اور خواجہ سراؤں میں تک کلامی اور معمولی ہاتھا پائی بھی ہوئی۔ رہینیہ خان کے خواجہ سرا ڈی سی آفس جا پہنچے، اپنے ساتھیوں کو انصاف کی فراہمی میں تاخیر پر احتجاجن گانے گائے اور رقص کیا۔